بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي السؤال صدق الله العظيم دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے ناظرین محترم آج بھی آپ کے بہت سارے سوالات ہمارے ساتھ ہیں ہم پروگرام میں ان کو شامل کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے بہت سارے سوالات آج بھی ہم تک بھیجیں گے طریقہ بہت ہی سمپل ہے فیس بک پر جانے کے بعد فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے آپ پیج آئے گا آپ کے سامنے اس کو لائک کریں گے فالو کرنے کے بعد ہماری لائیو ٹرانسمیشن جو اسی پیج پر جاری ہے اس کا حصہ بنیں گے اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھیں گے سوال کی تعبیر ضرور دیکھ لیں گے کہیں فرقہ وارانہ یا سیاسی رنگ میں تو رنگی ہوئی نہیں ہے یا ایسے سوال تو نہیں ہیں جو بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں اس پروگرام میں تو ایسے تمام سوالات سے آپ گریز کریں گے اور اس کے علاوہ جو بھی سوالات آپ کے ہوں گے وہ آپ کا حق ہے ان پر جواب دینا ہماری ذمہ داری ہے انشاءاللہ آج کی نشست کے جو معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گا اور پھر آغاز پروگرام کا مفتی اسد اللہ شہباز صاحب کل کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں پہلے معزز مکرم مہمان سینئر ترین مفتی استاذ الحدیث جامعۃ الرشید کراچی اور جامعۃ الرشید کے شعبہ تخصصات کے معاون مسئول اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماہر فلکیات ہیں آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی عابد شاہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ سینئر مفتی سینئر استاذ جامعۃ الرشید حلال فوڈ کے حوالے سے بڑی ماہرانہ گہری رائے رکھتے ہیں آپ تک پہنچتی ہے مزید کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے تیسرے معزز مہمان مفتی نوید اللہ صاحب معاون مفتی سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی تینوں معزز مہمانوں کو ویری وارم ویلکم پروگرام میں آغاز کرتے ہیں مفتی اسد اللہ شہباز صاحب ہی سے پروگرام کا یسرا صاحبہ کا پہلا سوال ہے کراچی سے مفتی صاحب کی خدمت میں پوچھتی ہیں کیا گلاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے بنا ہے کیا اس بنا پر گلاب کی پتیوں کا ادب کرنا چاہیے کہ پاؤں کے نیچے نہ آ جائیں اگر کوئی اس بات کا خیال نہ کرے تو کیا گناہگار بھی ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بات درست نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے گلاب کی تخلیق ہوئی ہے یہ کسی نے ویسے ہی اڑا دیا ہے اس کی اچھی خوشبو کو دیکھ کر انہوں نے بڑی ہستی کی طرف منسوب کر دیا ہے یہ بات کرنا بالکل ٹھیک نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے گلاب بنائے یہ بالکل بات درست نہیں ہے لہذا اگر کسی اور وجہ سے آپ پتیوں کا ادب کرتے ہیں تو ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اس سے بہت سی چیزیں بنتی ہیں دوائیاں بنتی ہیں کھانے میں استعمال ہوتی ہے کھانے کی قدر کرنی چاہیے اس اعتبار سے تو اس کی قدر کی جا سکتی ہے ورنہ محض اس وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے بنی ہے یہ بات درست نہیں ٹھیک بہت بہت شکریہ اصغر خان صاحب کا اگلا سوال ہے یہ جو بزرگوں سے بیعت کرتے ہیں لوگ تو کیا نابالغ بچوں کو بھی بیعت کرائی جا سکتی ہے کسی بزرگ جبکہ ان کو ہوش نہیں ہوتا اس طرح سے شعور نہیں ہوتا جی دیکھیے بیعت جو ہوتی ہے اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اپنی اصلاح کروانا کسی سے اور نابالغ بچہ تو ویسے بھی معصوم ہوتا ہے اگر اس کو آپ والد یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اچھی عادات ڈالوں یا ابھی سے بچپن سے ہی اس کا ذہن بن جائے کہ بزرگوں کا ادب کرے اور اچھے اخلاق اس کے اندر آئیں بری چیزیں اس سے نکلتی چلی جائیں تو بیعت کرانے میں کوئی حرج نہیں ہے ہمارے اکابر کا معمول بھی رہا ہے کہ اپنے بچوں کو بڑوں کے پاس لے جایا کرتے تھے اور ان سے دعا بھی کرواتے تھے اور بیعت بھی کروانے میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن بیعت اس معنی میں نہیں ہوگی جیسے کہ دوسرے حضرات بڑے حضرات کی ہوتی ہے جی ٹھیک جزاک اللہ جی بہت بہت شکریہ آپ سنیلا ماسل صاحبہ کا سوال ہے کیا بچوں کے ساتھ پورا السلام علیکم کے ساتھ سلام کیا جائے گا یا مختصر کر کے کسی اور طرز سے بھی سلام کرنا ان کو ٹھیک نہیں جی سلام کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے جو کہ معروف ہے السلام علیکم اگر کوئی زیادہ کرنا چاہتا ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں تو بچوں کو تو بطریقے اولا صحیح الفاظ کے ساتھ سلام کرنا چاہیے تاکہ وہ سیکھ جائیں تو بڑے جو ہیں ان کے ساتھ بھی صحیح الفاظ سے سلام کرنا چاہیے ہمارے اکابر کا معمول رہا ہے کہ اگر ان کے سامنے کوئی السلام علیکم یا ویسے ہی سلام کر دیتا تھا تو وہ پھر ڈانٹتے تھے کہ پورا سلام کیا جائے السلام علیکم کہیں کم از کم السلام علیکم کے الفاظ ہونے چاہیے جزاکم اللہ جی بہت بہت شکریہ آپ کا بنت عارف صاحب وہاں سے پوچھتی ہیں شکر کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے اور کیا شکر ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرنے کی کوئی خاص دعا ہے کوئی الفاظ ہیں جو منقول دیکھیے شکر ادا کرنا چاہیے اور یہ بہت بڑی عبادت ہے بلکہ شیخ سعدی نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ انسان کو ہر سانس پر 2 مرتبہ شکر ادا کرنا چاہیے ایک مرتبہ جس وقت وہ سانس اندر لیتا ہے اور ایک مرتبہ جس وقت وہ سانس باہر نکالتا ہے تو 2 مرتبہ ہونا چاہیے گویا کہ سارا دن ہی شکر میں لگ جائے گا تو اتنا تو کر نہیں سکتے کہ سارا دن شکر میں گزارے
تو اس کی دعائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف الفاظ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں. مثلاً ابو داؤد شریف میں ہے کہ اللہم لک الحمد, اللہم لک الحمد, ابو داؤد شریف میں نہیں ہے بلکہ یہ کنز الامال کے اندر ہے. اللہم لک الحمد دائما ما دوامک, اللہم لک الحمد خالدا ما خلودک, اللہم لک الحمد الى رضا نفسک, یہ ایسے کوئی الفاظ ہیں. تو ان الفاظ کے ساتھ بھی دعا مانگی جا سکتی ہے. یہ ایک اور بھی دعا ہے اس میں, اللہم لک الحمد طرفت کل عین و تنفس کل نفس, یہ بھی ہے. تو اس میں الفاظ ایسے ہیں جامع معنی ہیں کہ جس سے آدمی ہر وقت گویا کہ شکر ادا کرنے کے اس میں ہوتا ہے. تو یہ الفاظ بھی ادا کیے جا سکتے ہیں, اور ویسے بھی اللہم لک الحمد, اللہم لک الحمد و شکر, اللہم لک الحمد و شکر, یہ الفاظ بھی ادا کیے جا سکتے ہیں. ان سے شکر ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے. لیکن اصل جو مطلب ہے شکر ادا کرنے کا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کیونکہ ہمارے اوپر بہت سی نعمتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں, تو ان نعمتوں کا شکر کا اصل مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی تابعداری کریں, اس کی باتیں مانیں, جیسے احکام اس نے دیے ہیں اسی طرح کے احکام ان کے اوپر آپ عمل کریں. اگر کوئی شخص کسی پہ احسان کرتا ہے اور یہ اس کو فقط شکریہ شکریہ کہہ دیتا ہے لیکن جیسے وہ کہتا ہے اس طرح نہیں کرتا, تو اس کو شکریہ صحیح نہیں سمجھا جائے گا. البتہ جیسے وہ کہتا ہے, مثلا والد کے اس کے اوپر احسانات ہیں اور فقط والد صاحب کو آپ کا بہت شکریہ, آپ کا بہت شکریہ, یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے, بلکہ جیسے والد کہے ان باتوں پہ عمل کرنا ضروری ہوتا ہے. اسی طرح جیسے اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہیں, ان کے اوپر عمل کرنا اصل شکر یہ ہے. لیکن زبانی شکر جو ہے نا وہ بھی کیا جا سکتا ہے. اللہم لک الحمد و لک الشکر. جزاک اللہ جی, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں ہے, افرا سیاب صاحب کا, اور افرا سیاب خان صاحب کا. وہ یہ پوچھتے ہیں E726 جو لیز میں استعمال ہوتا ہے, اس بارے میں رہنمائی فرمائیں کہ کیا یہ ٹھیک ہے, یہ فارمولا جی حلال ہے؟ یہ اس لحاظ سے تو مشبوہ ہے کہ اس کے دونوں طرح کے سورس ہو سکتے ہیں, حلال بھی اور حرام بھی. اس میں سوڈیم کی ایک خاص قسم استعمال ہوتی ہے جو حیوانی ذرائع سے بھی حاصل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر کسی پروڈکٹ میں یہ استعمال ہو اور وہ پروڈکٹ کسی مستند ادارے سے حلال سرٹیفائیڈ ہو, جیسے انہوں نے ایک پروڈکٹ کا نام بھی لکھا ہے, تو اس کو استعمال کر سکتے ہیں, کیونکہ حلال سرٹیفیکیشن سے اس بات کا اطمینان ہو جائے گا کہ یہ حلال سورس سے ہی ہے, حرام سورس سے نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے عبد المقتدر صاحب کا. عام طور پر دکاندار مرغیوں کو ذبح کرتے وقت تسبیح پڑھنا بھول جاتے ہیں, تو کیا وہ مرغیاں حلال ہوں گی؟ جی, جانور حلال ہونے کے لیے دو شرطیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس طریقے سے ذبح کرے کہ تین رگیں کم از کم کٹ جائیں, اور دوسری یہ کہ اس پر اللہ تعالیٰ کا کوئی نام بھی لیا جائے. ٹھیک ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لینا بھول جائے جی, تو ایسے جانور کا کھانا بھی جائز ہے, ایسا ذبیحہ بھی حلال ہے. البتہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس اس طرف سے بالکل غفلت کا رویہ اختیار کر لیا جائے, جیسے کہ عام طور پر دکانوں پہ ہوتا ہے کہ بالکل اس طرف توجہ نہیں دی جاتی ہے. تو اگر بالکل تہاون کے درجے تک غفلت ہوگی تو اس صورت میں پھر ذبیحہ مشکوک ہو جائے گا. جزاکم اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال بھی آپ کی خدمت میں ہے, عجب نور صاحب کا, یہ صاحبہ کا. ایک گاڑی نقد میں 85,000 میں اور قسطوں میں 1,05,000 میں ملتی ہے, سود تو نہیں؟ جی نہیں, بالکل یہ تجارت ہے, اور تجارت میں ادھار میں زیادہ سمن رکھ سکتے ہیں, اس میں شرعاً کوئی عرض. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. ناظرہ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں, کیا دودھ بیچنے والے کے گھر کا کھانا کھانا ان سے کچھ لینا دینا صحیح ہے, جبکہ غالب گمان یہ ہو کہ دودھ میں پانی ملایا جاتا ہے ان کے ہاں, یعنی 10 کلو دودھ میں 5 کلو پانی, ماشاءاللہ. جی, دودھ میں اگر پانی ملانے کا غالب گمان ہو تو ظاہر ہے کہ اس قدر آمدن میں یہ خلط ہو جائے گا, لیکن یہ ہے کہ حلال آمدن بھی ان کی ہے. تو جب حلال آمدن بھی ہے اور آپ کو جو ہدیہ دیا جائے یا جو کھانا پیش کیا جائے وہ اس میں سے نکل سکتا ہے, تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. مفتی نوید اللہ صاحب کی طرف جاؤں گا. سیف انصاری صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, غسل میں پہلے وضو کیا جائے گا یا ناپاکی صاف کی جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غسل میں بہتر طریقہ یہ ہے کہ پہلے جو ہے وہ بدن سے وہ ناپاکی دور کی جائے, ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد وضو کیا جائے. بہت بہت شکریہ آپ کا. محمد عمران صاحب گجرانوالہ سے پوچھتے ہیں, وضو کے درمیان کون سی دعا پڑھنا سنت ہے؟ وضو کے دوران جو دعائیں مختلف منقول ہیں ان میں سے بہتر دعا جو ہے وہ یہ, اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. تو یہ دعا ہے, کچھ دعائیں منقول تو ہے لیکن ان پر بعض حضرات نے کہا ہے کہ وہ ضعیف ہے,
तो बेहतर दुआ ये है कि यही पढ़ी जाए। बेहतर दुआ ये है, ये पढ़ी जाए। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अहमद साहब अलीगढ़ से पूछते हैं, हाइजा औरत वैसे तो उसके लिए बहुत सारी पाबंदियाँ हैं, तो क्या वो अज़ान का जवाब दे सकती है? हालत हाइजा औरत के बारे में ये है कि वो अज़ान का जवाब ना दे, वो अज़ान के जवाब के बारे में बेहतर कौल उनके बारे में ये है कि नहीं दे सकती, नहीं दे सकती। बहुत बहुत शुक्रिया। महमूद साहब मुत्तहिदा अरब इमारात से पूछते हैं, बैतुलखला में नंगे सर जाना कैसा है? मैंने सुना है कि सर ढांप कर जाना चाहिए, तो इसकी क्या हैसियत है और क्या हिकमत है? जी हाँ, बेहतर ये है कि सर ढांप कर जाए वहाँ पर, इसलिए कि हदीस में भी ये आता है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस तरह जाते थे तो सर ढांप कर जाते थे। तो मुसलमान को भी यही चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक पर अमल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ाहिद आसिफ साहब चिनियोट से पूछते हैं, फजर की सुन्नतें और फ़र्ज़ के दरमियान वक्त बच रहा हो तो क्या कज़ा नमाज पढ़ सकते हैं? जी हाँ, पढ़ सकते हैं, अगर वक्त हो तो कज़ा नमाज पढ़ने में हर्ज नहीं है, पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। कारी ज़ाहिद साहब भी चिनियोट से पूछ रहे हैं, जो शख्स सिरी नमाज में इतनी बुलंद आवाज़ से तिलावत करे कि साथ वाले के कान में आवाज़ आए, तो उसकी नमाज के मुतालिक क्या हुक्म होगा? इस कदर सिरी क़िरात करना कि साथ वाले के कान में आवाज़ आए तो ये कोई ममनू नहीं है, ना इससे सजदा हो लाजिम होता है, तो नमाज हो जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया। अहमद साहब मुंबई से पूछते हैं, इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हुए छींक आई और कंट्रोल नहीं हो सका, चूँकि आदत थी, अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया, नमाज का क्या हुक्म होगा? ये बेहतर तो ये है कि ऐसी सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह न कहे, अपने आप पर कंट्रोल करें, तमाम अगर ज़बान से निकल ही गया तो इससे नमाज फासिद नहीं होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद असगर साहब डेरा गाजी खान से पूछते हैं, अत्तहियात के दौरान नमाज की हालत में आयतुल कुर्सी पढ़ना जायज़ है या जायज़ नहीं है? देखिए, एक सूरत तो ये है कि वह अत्तहियात नहीं पढ़ता और भूले से उसकी जगह आयत कुर्सी पढ़ लेता है, एक सूरत यह है, तो इसमें यह कि उनके ज़िम्मे आखिर में सजदा सौ लाजिम है। एक है बाकायदा कस्त करके अतहिया छोड़ देता है और आयत कुर्सी पढ़ता है, तो वाजिब को इस तरह कसदन छोड़ने से फिर नमाज दोबारा पढ़नी पड़ेगी। और अगर इनका मतलब ये है कि जब हम अतहियात पढ़ लेते हैं आखिरी कायदे में, फिर उसके बाद बतौर दुआ के या जिक्र के फिर पढ़ते हैं आयत कुर्सी, तो उसकी वजह से फिर ज़ाहिर है वो लाजिम नहीं है, सजदा सहव लाजिम नहीं होगा, नमाज हो जाएगी। ये नमाज के आखिरी कायदे में होता है। ठीक है, आखिरी कायदे में अगर भूल कर पढ़ी तो सजदा सहव जी, और अगर जानबूझ कर पढ़ी यानी अतहियात छोड़ कर जी तो नमाज गई जी, और अगर अतहियात पढ़ने के बाद आखिरी कायदे में बतौर दुआ पढ़ी तो नमाज दुरुस्त हो जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया। महमूद साहब शारजा से पूछते हैं, जुमा के खुतबा में वैसे तो गुफ्तगू मना है, लेकिन जब इमाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लें खुतबा के दौरान तो क्या दुरूद पढ़ना चाहिए या वहाँ भी खामोशी का हुक्म है? देखिए, ज़बान से तो खामोशी रहे, उस वक्त दुरूद ना पढ़े, अलबत्ता दिल में पढ़ सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। रैपिड फायर सेगमेंट ख़त्म हो गया है क्योंकि आपके साथ बहुत ही क्विकली सवाल जवाब होते हैं माशाल्लाह। मुफ्ती असदुल्लाह शहबाज साहब की तरफ आऊँगा, मिंद आरिफ साहब वाह कैंट से पूछती हैं सवाल और ये पूछ चुकी हैं सवाल। उम्मे इदरी साहब सिंध से पूछती हैं, मेरा 4 साल का बेटा नींद में डरता है, किसी ने कहा है कि उसके कान में आज़ान और एक में इकामत कहें, तो क्या इस अमल को सुन्नत समझे बगैर किया जा सकता? जी हाँ, यह एक आम अमल होगा, किसी के तजुर्बा अगर इस पर है कि ऐसा करने से वो बच्चा का डर ख़त्म हो जाता है तो कोई हर्ज नहीं है, किया जा सकता है, लेकिन उसको मसनून ना समझा जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल भी आपकी खिदमत में, मोहम्मद अनवर साहब का सऊदी अरबिया से, क्या मोहम्मद अबू बकर नाम के साथ असलम या कमर लगाना सही है या नहीं? मोहम्मद भी है साथ अबू बकर भी लगा दिया है, आगे असलम भी लगाना चाहता है, तो 8-10 नाम और भी लेकर साथ जोड़ दिए जाए ताकि मज़ीद लंबा हो जाए। ठीक, तो नाम मुफरद होना चाहिए और सही माना वाला होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए जिसको लेने में आसानी हो। ठीक, अगर आप इतना लंबा नाम रख देंगे मोहम्मद अबू बकर असलम कमर तो ये तो लंबा नाम हो जाएगा, तो मुख्तसर नाम होना चाहिए, बेहतर तो ये है, लेकिन लगाने में कोई हर्ज नहीं है। मुझे लगता है कि ये वो सिंपोजियम से की जो हमारी तकरीब हुई थी उससे मुतासर होकर उन्होंने फैसला किया कि बजाय 3 बच्चे पैदा करने के तीनों के नाम एक ही को दे दिए जाए। तो बहरहाल आप कोशिश करें, कसरत औलाद का हुक्म है भाई, इस पे फख्र करना है हुजूर ने, छोड़ें इन सिंपोजियम को, और 3 ये जो नाम है मोहम्मद अबू बकर और असलम और कमर, ये 4 नाम है, 4 बच्चे अब आप पर लाजम हैं। मोइनुद्दीन साहब जद्दा से पूछते हैं सवाल, क्या मशहूर सियासतदान हुक्मरान मजहबी रहनुमा की बातों पर तबसरा या राय जनी भी गीबत में शुमार होती? देखिए, तबसरा 2 किस्म का हो सकता है, एक तो वो तबसरा है जिसमें उसके किसी ऐब को आशकारा नहीं किया जा रहा है,
وہ تو ٹھیک ہے کسی بھی سیاسی گفتگو پہ آپ تبصرہ کر سکتے ہیں، لیکن ایسا تبصرہ جس میں کسی کے عیب کو سامنے لانا ہے لوگوں کے سامنے، اور خصوصاً ایسے افراد کے سامنے جن کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی کوئی اصلاح نہیں کر سکتے، اس کے کوئی اختیار میں چیز نہیں ہے، ان کے سامنے اس بات کو لانا تو غیبت ہی سمجھا جائے گا، اس کا غیبت والا ہی گناہ ہوگا، غیبت والا ہی گناہ ہوگا اگر آپ کچھ کر نہیں سکتے، ایم ای مار رہے ہیں بیٹھ کے ہوٹل میں چائے کے دوران۔ اصغر خان صاحب کا سوال ہے، جنت میں ہم اپنے خاندان میں رہیں گے تو کیا ہم اپنے والدین کے ہم عمر ہوں گے؟ دیکھیے، یہ عمر تو سب کی 40 سال ہوگی، لیکن یہ سوال ایسا ہے کہ جس کا عمل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ، سب جائیں گے اور وہاں عمریں سب کی نوجوان والی ہوں گی، ایسا نہیں ہوگا کہ ہمارے والدین کو آپ بوڑھا ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ کسی کا والد دنیا میں اگر 100 سال کا مرا ہے تو آپ جاتے ہیں کہ جنت میں وہ 100 سال کا ہی ہو، ایسا نہیں ہو، اور اسی کیفیت میں ہو جیسے ہو، تو ہوں گے تو وہاں سارے جوان، بالکل، تو وہاں کوئی اس سے فرق بھی نہیں پڑتا ہے والد اور بیٹے کی عمر میں اوپر نیچے ہونا ضروری ہو، تو لہذا جتنا بھی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس کا عمل کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ سوالات ایسے پوچھنا چاہیے جس کا عمل کے ساتھ تعلق ہے۔ عمل کے ساتھ تعلق ہو، بہت بہت شکریہ۔ والد صاحب ظاہر ہے دنیا میں انہوں نے اگر بڑھاپا کاٹ لیا تو آخرت میں اس کے صلے کے طور پر ان کو بھی جوانی لے لینے دیں بھائی، ٹھیک ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اجر کے طور پر ان کو بھی بہت ساری راحتیں ہیں وہاں، ایک جوانی بھی راحتوں میں ایک راحت ہے، ٹھیک ہے، بالکل پریشان نہیں ہونا اور یہ حق نہ چھیننے کی کوشش کریں والد صاحب سے، دعا کیا کریں اللہ ان کو جوانی رکھے جنت میں، جوانی ہوں گے باہر، صاحب نے فرمایا۔ بنت عارف صاحبہ واکینٹ سے، اگر کوئی کپ یا برتن وغیرہ سائڈ سے تھوڑا سا ٹوٹ جائے تو کہا جاتا ہے ایسے برتن میں کھانا پینا مکروہ ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ جی ہاں، فقہا نے ایسا برتن جس کو ایک طرف سے جو ٹوٹا ہوا ہو اس کے اندر کھانا پینا مکروہ رکھا ہے، لیکن بعض رات نے کہا کہ خاص اسی جگہ سے جس جگہ ٹوٹا ہوا ہے وہاں سے پینا مکروہ ہے، بعض نے کہا کہ نہیں مطلقاً پینا مکروہ ہے، بہرحال اس سے بچنا چاہیے، اگر اور کوئی برتن نہیں ہے تو ٹوٹی ہوئی جگہ سے نہ پیے، دوسری جگہ سے پیے۔ بہت بہت شکریہ۔ بنت سالم صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، دعائے جمیلہ، عہد نامہ، درود تاج، درود تنجینا کیا ہیں، کیا ان کو پڑھنا جائز ہے؟ سر ایک تو حضرت مفتی صاحب، ایک تو یہ کہ ان کا حکم بتا دیں کہ یہ جائز ہے، یقیناً آپ بتائیں گے یا کس حد تک جائز ہے، دوسرا یہ کہ یہ جو خواتین میں خاص طور پر ہمارے گھروں کی خواتین میں بھی یہ ہے کہ یہ وظیفے والی کتابوں کے ڈھیر ہوتے ہیں گھر میں نا، تو صبح ایک وظیفہ ہو رہا ہے، دوپہر کو دوسرا، سپہر تیسرا، شام کو چوتھا، تو اس کی حد بھی بتائیں کہ کس حد تک اور کون کون سی مستند کتابیں ہیں جو کافی ہوتی ہیں۔ اس کے لیے ایک جو مشورہ میں یہ دینا چاہوں گا کہ حضرت مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمۃ اللہ کی کتاب ہے، اس کا نام ہے ہر پریشانی کا علاج، اس کے مین عنوان اس کا یہ ہر پریشانی کا علاج، تو وہ کتاب لے لیں اور اس کتاب کو پڑھیں اور اس سے پتہ چلے گا کہ ہمارے جتنی بھی مشکلات ہوتی ہیں، پریشانیاں ہوتی ہیں، یا مختلف قسم کی ہمارے اوپر کبھی بیماریاں آ رہی ہیں، کبھی کچھ کبھی کچھ، تو اس کا علاج کیا ہے، وہ تو علاج اس میں پتہ چلے گا، ٹھیک ہے۔ باقی رہ گئی یہ بات کہ یہ جو درود تنجینا ہے یا درود یا عہد نامہ ہے یا درود تاج ہے، اس کے بارے میں یہ ہے کہ یہ مسنون تو ان میں سے کوئی بھی نہیں، ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو، ثابت تو ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے، البتہ بعض ایسے ہیں ان میں سے، مثلا درود تنجینا اس میں کوئی الفاظ شرکیہ یا مہم شرک ایسے الفاظ نہیں ہیں، الفاظ تو ٹھیک ہیں درود کے، بعض ایسے ہیں جن میں مہم شرک الفاظ بھی ہیں، ایسے الفاظ ہیں جن سے شرک ظاہر ہو رہا ہے، واضح ہو رہا ہے، ٹھیک، کچھ ایسے ہیں عہد نامہ وغیرہ جیسا ہے، تو ان میں ایسا ہے کہ اس کے فضائل اتنے لکھے ہوئے ہیں، اتنے لکھے ہوئے ہیں، اور خصوصاً وہ فضائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیے ہیں، کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف ڈائریکٹ منسوب کیے ہوئے ہیں، تو لوگ ظاہر ہے اس کو جب پڑھتے ہیں تو وہی فضائل وہی چیزیں سامنے رکھ کے پڑھتے ہیں اور اس کو مسنون سمجھ کے پڑھتے ہیں، خصوصاً عہد نامے کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے اس کو خاص قبر کے اندر بھی رکھا جاتا ہے، تو یہ قبر میں رکھنا یا اس کو مسنون سمجھ کے پڑھنا یا مہم شرک الفاظ کا استعمال کرنا یہ تو قطعاً ناجائز ہے، ٹھیک ہے، البتہ جیسے درود تنجینا ہے وہ ہمارے بعض اکابر سے ثابت بھی ہے کہ انہوں نے یہ پڑھا تھا، تو اس کو بھی مسنون سمجھ کے نہیں پڑھنا چاہیے، وہ کسی ایک کا ذاتی تجربہ ہے، ذاتی اس کی بنیاد پہ اگر پڑھنا چاہتے تو پڑھ لیں، الفاظ بہرحال درود شریف کے وہ صحیح ہیں، اس کے علاوہ بقیہ جتنے بھی انہوں نے 2-3 ذکر کیے ہیں ان کے الفاظ کے اندر کوئی نہ کوئی گڑبڑے ہیں یا فضائل غلط قسم کے بیان گڑبڑے ہیں، جی بہت بہت شکریہ۔ نیک خان صاحب 410 سے پوچھتے ہیں، دعا میں ہاتھ کتنے اٹھانے چاہیے اور دونوں ہاتھوں میں فاصلہ کتنا رکھنا چاہیے، دعا بکھر ہی نہ جائے کہیں؟ تو اس کا جو مسنون طریقہ آداب دعا میں جو لکھا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اس کو جو ہاتھ ہیں وہ اٹھانے چاہیے اپنے سینے کے برابر اور ان کے درمیان میں ہلکا سا فاصلہ ہو، بالکل ملے ہوئے بھی نہ ہو بلکہ ہلکا سا فاصلہ ہو، اور ہاتھوں کا جو ہتھیلیوں کا رخ ہے وہ اوپر آسمان کی طرف ہو، یہ اس کا عام طریقہ ہے جو آداب کی کتابوں میں منقول ہے، باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص اس بارے میں کوئی تعلیم ہو کہ اتنے ہاتھ اوپر اٹھاؤ
یا اتنا درمیان میں فاصلہ کرو، ایسا منقول نہیں ہے. آپ نے مختلف احوال میں مختلف انداز سے دعائیں مانگی ہیں، تو لہذا عام جو دعا ہوتی ہے اس کے لیے یہی کہا جاتا ہے کہ ہاتھ سینے کے برابر اٹھائے جائیں اور ان کے درمیان میں ہلکا سا فاصلہ ہو اور اس کا رخ آسمان کی طرف ہو. بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ. محمد عمران صاحب گجرانوالہ سے پوچھتے ہیں، اذان کے درمیان یا تکبیر کے درمیان مؤذن یا مکبر وہ کوئی بات کر لے تو اذان یا تکبیر دہرانی ہوگی، دوبارہ سے پڑھنی ہوگی شروع سے؟ جی ہاں، اگر زیادہ فاصلہ ہو گیا ہے اور اس نے اپنی بات درمیان میں کہہ دی ہے تو اس کو شروع سے پڑھے، شروع سے اذان کہہ دی جائے. بہت بہت شکریہ. مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. محمد عارف صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، میں ماربل کا کام کرتا ہوں اور ماربل سے جانور بنا کر فروخت کرتا ہوں، یعنی مجسمے وہ جانوروں کے، تو کیا یہ کام جائز ہے؟ جی، مجسمہ جو ہوتا ہے وہ بالاتفاق تصویر کے حکم میں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اگر بالکل جانور کی واضح شکل و صورت بناتے ہیں تو وہ تصویر میں آئے گا اور اس کی شرح بالکل گنجائش نہیں ہے، تو یہ کام ان کا جائز نہیں ہے. جائز نہیں ہے، بہت بہت شکریہ. اصغر خان صاحب پوچھتے ہیں، کتا پالنا اسلام میں کیوں جائز نہیں ہے؟ جی اصل تو یہ ہے کہ جس چیز کا اسلام میں حکم ہو اس پہ عمل کیا جائے اور اس کے پیچھے نہ پڑا جائے کہ اس کی حکمت کیا ہے. بالکل، لیکن پہلے تو یہ بات بھی ہے، قابل وضاحت ہے کہ کتا مطلقاً منع نہیں ہے. کسی ضرورت کے لیے اگر کوئی کتا پالتا ہے، جیسے فصل کی حفاظت ہے، چوکی داری ہے یا شکار ہے، تو اس کی گنجائش صحیح احادیث سے ثابت ہے. البتہ بلا ضرورت اور شوقیہ کتا پالنا تو اس کی ممانعت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے پالتو جانور ہیں گھریلو جس جو گرموں میں پائے جاتے ہیں، ان میں سے یہ جانور ایسا ہے کہ جو نا حرام ہے. جی، اور جب یہ حرام ہے تو اس کے منہ سے نکلنے والا لعاب یہ ناپاک ہے، تو مسلمان کو پاک رہنے کا حکم ہے، تو اس کے ساتھ اگر مخلوط طور پہ رہیں گے تو ظاہر ہے کہ پاکی ناپاکی کے مسائل پیدا ہوں گے، اور بھی اس کے اخلاق، انسان کے اخلاقیات پر اثر پڑتا ہے. تو اس وجہ سے آج کل تو سائنسی تحقیق سے یہ بھی ثابت ہو گیا ہے کہ اس میں ایک خاص قسم کا جراثیم اس کے بدن پہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر اس کے بدن کے ساتھ زیادہ مس کیا جائے انسان، تو وہ جراثیم انسان میں منتقل ہو جاتا ہے اور ایسی بیماری، متعدی بیماریاں اس سے پیدا ہوتی ہیں. تو اور بھی بہت ساری حکمتیں ہیں. جی بہت بہت شکریہ. بہت ساری حکمتیں ہیں، اور حکمتوں کے پیچھے جس طرح آپ نے فرمایا نہیں پڑھنا چاہیے، حکم ہے تو عمل کرنا چاہیے. ایک مخلوق کی جو ہے وہ اوقات سے اتنی ہی ہے کہ وہ خالق کی بات کو بلا چوں چراں مان لے. بہت بہت شکریہ. محمد عدیل عباسی صاحب پوچھتے ہیں، شراب کی ممانعت کے بارے میں قرآن پاک اور حدیث میں کیا تعلیمات آئی ہیں؟ شراب کے بارے میں قرآن پاک میں اس کو رجس، ناپاکی، گندگی کہا گیا ہے، اور ساتھ ہی یہ فرمایا گیا ہے کہ یہ شیطانی عمل ہے، بن عمل الشیطان. حدیث شریف میں اس کو ام الخبائث کہا گیا ہے، یعنی تمام برائیوں کی جڑ. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک انسان شراب پیتا ہے، اس کے عقل جو ہے وہ کام نہیں کرتی، تو پھر وہ ہر برائی کرتا ہے. تو اس لیے یہ برائیوں کی جڑ اور بنیاد اس کو کہا گیا ہے. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شراب پینے والے، پلانے والے، نچوڑنے والے، بنانے والے، اٹھا کر لے جانے والے، اور 10 لوگوں پر لعنت ہے. تو مطلب شراب کو کسی بھی قسم کے فیسیلیٹیٹ کرنے والے پر بھی حدیث میں لعنت آئی ہے. تو اس لیے یہ ایک انتہائی کبیرہ گناہ ہے، اور اس سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے، اور اس کو معاشرے سے اس کو ختم کرنا، یہ اسلامی حکمرانوں اور مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. بہت بہت شکریہ. اور جو لوگ پھر اس کو یہ کہتے ہیں اس پر بیٹھ کر کہ جس نے پینی ہو وہ کہیں سے بھی پی لے گا، تو وہ بھی شاید اس وعید میں شامل ہیں، جو کیونکہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں نا، ظاہر سی بات ہے. تو خیال کریں تھوڑا سا، معین الدین زبرنا فتویٰ ظاہر ہے آ سکتا ہے آپ اس طرح، تو کسی بھی جرم کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ جس نے کرنا وہ کرتا رہے گا. آپ کرپشن پہ باتیں کرتے ہیں، آپ جو ہے اس فلاں چیزیں ایسی درست کر دیں گے، فلاں یہ کر دیں گے، تو آپ جتنا مرضی کر لیں، چور لوگ تو ہر جگہ ہیں، چور دروازے تو نکالنے والے ہیں موجود، تو پھر ہر چیز کے اوپر کام روک دیا جائے اگر یہ آپ کی لاج ہے تو. بہرحال معین الدین صاحب جدہ سے پوچھتے ہیں، اگر کسی نبی کی شان میں نادانستہ، جان بوجھ کر نہیں، ویسے بے دھیانی میں کوئی نامناسب بات نکل جائے، تو کیا رجوع کرنے پر توبہ قبول ہے اور گناہ معاف کر دیا جائے گا؟ جی بالکل، کسی مسلمان سے اول تو یہ متصور نہیں ہے، اس کا تصور نہیں ہو سکتا کہ وہ دانستہ طور پہ جان بوجھ کر نبی کی توہین کرے گا. لیکن نادانستہ طور پر اگر کبھی کسی مسلمان سے ایسی بیوقوفی سرزد ہو جائے اور وہ صدق دل سے توبہ کر لے، تو وہ مسلمان ہو جائے گا اور اس کی توبہ قبول ہوگی، اور امید ہے کہ اس سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. بہرحال اس کو توبہ و استغفار گڑ گڑا کر کرنا چاہیے. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ.
اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے، محمد تابش پرویز صاحب کو ممبئی سے، اپنے کسی رشتہ دار، دوست یا گھر میں کسی کو گناہ سے روکنے پر اگر وہ برا مان جائے اور بات چیت نہ کرے تو کیا مجھے قطع تعلقی کا گناہ ہوگا؟ جی نہیں، اول تو یہ ہے کہ نہیں انل منکر یعنی برائی سے روکنا، وہ ایسے حکمت کے طریقے سے ہونا چاہیے کہ جس سے گھر میں اور خاندان میں ناراضگیاں پیدا نہ ہوں۔ جی بہرحال اگر صحیح طریقے سے حق بات حق طریقے سے کی جائے اور اس کے باوجود کوئی آدمی ناراض ہوتا ہے تو اس ناراضگی کی وجہ سے وہ نہیں انل منکر کرنے والا گناہگار نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایک فریضہ ہے، وہ ایک فریضے کو انجام دے رہا ہے اور اس فریضے کی وجہ سے اگر دوسرا ناراض ہو رہا ہے تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ بہرحال دعوت حکمت کے ساتھ ہونی چاہیے کہ اس کی نوبت ہی نہ آئے کہ دوسرا ناراض ہو جائے، مثلاً تنہائی میں اس کو کہا جائے اور اس طریقے سے کہا جائے کہ اس کو آپ کی خیرخواہی کا کے جذبے کا اظہار ہو، تو ایسی صورت میں پھر ناراضگی پیدا ہی نہیں ہوگی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اگلا سوال ہے محمد ظفر صاحب کا کوئٹہ سے، چہرے پر کوئی کریم، کون سی ایسی کریم ہے جو لگانے سے نماز پر اثر پڑتا ہو؟ میں نے سنا ہے کہ کریم لگانے سے نماز نہیں ہوتی۔ جی ماشاء اللہ، جی جی کریم اگر ایسی ہے کہ وہ پانی پہنچنے سے رکاوٹ بنتی ہے، یعنی اس سے نیچے پانی نہیں پہنچ سکتا ہے، تو پھر تو اس کے لگانے کے بعد وضو نہیں ہوگا تو نماز نہیں ہوگی، تو اس حد تک تو یہ بات معقول ہے۔ ٹھیک ہے، باقی اگر عام کریم ہے، جیسے عام کریم ایسے ہی ہوتی ہے کہ وہ پانی پہنچنے میں رکاوٹ نہیں بنتی، جی تو وہ اگر لگا کے کوئی وضو کرتا ہے تو اس کا وضو بھی ہو جائے گا، نماز بھی ہو جائے گی۔ البتہ اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ کریم میں کوئی ایسا انگریڈینٹ نہ ہو۔ آج کل بہت سارے کریم ایسے بھی آ رہے ہیں کہ جس میں حرام اجزاء استعمال ہوتے ہیں، تو اس میں کوئی حرام جز نہیں ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ بنت محمد صاحب پوچھتی ہیں، نفل نماز میں سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھ لی تو کیا ہر دفعہ سورہ اخلاص سے پہلے تسمیہ پڑھی جائے گی؟ جی دونوں طریقے جائز ہیں، درمیان میں بسم اللہ پڑھ بھی سکتے ہیں اور چھوڑ بھی سکتے ہیں، ویسے کسی ایک رکعت میں ایک ہی سورت پڑھنی چاہیے، کسی خاص عمل کے لیے کسی نے 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہو تو وہ دونوں طریقے کر سکتا ہے۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ بنت مصطفیٰ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں، روزے کی حالت میں وضو کرتے ہوئے غلطی سے حلق میں پانی چلا جائے تو کیا حکم ہے؟ روزہ یاد ہو تو کیا حکم ہے اور اگر یاد نہ ہو تو کیا حکم ہے؟ مفتی نوید اللہ صاحب، یہ مسئلے کا جواب ہم نے کل دیا تھا، تھوڑی سی غلطی ہو گئی تھی، تو اس کا صحیح جواب یہ ہے کہ اگر روزہ یاد ہو تو پھر روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر روزہ یاد نہ ہو تو پھر اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ بہت بہت شکریہ تینوں معزز مہمانوں کا، بہت بہت شکریہ تمام ناظرین سامعین آپ کا، بہت بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی، کل آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔